जनाब, तो ये आपके लिए ये आज की लास्ट क्लास है इस सब्जेक्ट की। और इसके बाद आप लोग का एग्ज़ाम है, तो थोड़ा सा टेक्नोलॉजी के मतलब एक डिस्कशन रह गया था। मैंने कहा आज की क्लास में आप लोगों के साथ टेक्नोलॉजी सा डिस्कस करते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको देखिए बताया गया है कि दो तरह की जो आपको इंफॉर्मेशन की ज़रूरत पड़ती है, वो ज़रूरत पड़ती है कि एक तो आपको सपोर्ट एजेंसीज की इंफॉर्मेशन की ज़रूरत पड़ती, यानी आप सॉरी आपको जिस तरह की इंफॉर्मेशन की ज़रूरत पड़ती है, उसको अगर हम डिवाइड करें तो आपको सबसे पहली जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है वो सप्लायर्स के इंफॉर्मेशन की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, और जो छोटी कंपनी में आप काम कर रहे हैं तो आपको छोटी कंपनी में काम करने में ये चीज़ थोड़ी सी इतनी ज़्यादा वो नहीं लगेगी, क्योंकि छोटी कंपनी में तो आपके कुछ सप्लायर्स होते हैं, उनके साथ आपके लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट्स होते हैं और जो क्रिटिकल आइटम्स हैं वो सप्लाई करते हैं। लेकिन थिंक अबाउट एक कंपनी जिसका कि पूरी दुनिया में बिजनेस फैला हुआ है, जिसके हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, और जो कि दुनिया में बहुत सारे सप्लायर्स से अपने रॉ मटेरियल या इनपुट मटेरियल परचेज करता है, तो उनके लिए सप्लायर्स को मैनेज करना इज ए साइंस। और सप्लायर को वो मैनेज नहीं कर सकते जब तक इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट उसकी सही तरीके से फुलफिल ना हो जाए। तो आपको इंफॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट एक तरफ तो आपके सप्लायर्स से है, और दूसरी तरफ जो आपको इंफॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट है वो कस्टमर्स की इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट। ये कस्टमर्स आपके किस तरह से परचेज कर रहे हैं, उनकी प्रेफरेंसेस कैसे चेंज हो रही हैं, वो किस तरह से ऑर्डर कर रहे हैं, उनका डिमांड का पैटर्न क्या है, उनको जिन ऑर्डर्स को आप कंप्लीशन पे है उनका डिलीवरी स्टेटस क्या है। क्योंकि अक्सर कस्टमर्स आपको जो आइटम्स ऑर्डर करते हैं उनमें से सारे आपके पास स्टॉक में नहीं होते, सारे आपके पास स्टॉक में नहीं होते, तो वो ज़ाहिर है कुछ आइटम्स आप उसे सप्लाई करते हैं, कुछ नहीं सप्लाई करते हैं। देन यू हैव टू कीप अ रिकॉर्ड कि जनाब कितना आइटम हमने सप्लाई कर दिया है, कितना टाइम सप्लाई करना अभी है, और किस डेट को हमें प्रोडक्शन से अवेलेबल होगा। तो ये सारी इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट्स होती है। तो यहाँ पे आपको उसको उन्होंने डिवाइड करके बता दिया है कि जो आपके एक्सेसिबल इन्फो जो ऑर्गेनाइजेशन के पास होता है, अपने पास होता है, वो एक परचेजिंग का इंफॉर्मेशन होता है। परचेजिंग का इंफॉर्मेशन इसलिए होता है कि आपके वेंडर्स के साथ रिलेशनशिप है, वेंडर्स के साथ आपको स्टेटस पता है कि कितने आइटम्स किसने कितने सप्लाई कर दिए, कितने करने हैं, उनके साथ क्या इश्यूज चल रहे हैं, और उसमें इमरजेंसी वाले आइटम्स कितने हैं और किसको आपने ज़्यादा वो करना है, फॉलो अप चेज करना है। और ये इंफॉर्मेशन रिलेटेड होती है आपकी प्रोडक्शन से, जो प्रोडक्शन से रिलेटेड होती है कि प्रोडक्शन को जो आइटम्स चाहिए होते हैं वो आइटम आपके सबसे ज़्यादा क्रिटिकल। तो प्रोडक्शन के मतलब इन्फॉर्मेशन पूरे ऑर्गेनाइजेशन में लोगों को पता होना चाहिए कि इतना प्रोडक्शन में क्या चीज़ें बन रही हैं, उसमें रॉ मटेरियल क्या अप्लाई हो रहा है, और उसके मतलब हम क्या पोजीशन में है, इनपुट मटेरियल क्या यूज हो रहा है। एंड देन कस्टमर सर्विस। कस्टमर सर्विस के मतलब मैं आपको ये बात क्लियर कर चुका हूँ कि कस्टमर सर्विस, एक कस्टमर सर्विस आप लोग वो समझते हैं कि जो कि जब आपके पास कोई प्रॉब्लम आती है किसी प्रोडक्ट के मतलब, और उस प्रॉब्लम को लेकर के जाते हैं और वो किस तरीके से उसको कस्टमर ऑर्गेनाइजेशन हैंडल करती है, आप उसे कस्टमर सर्विस समझते हैं। ये भी कस्टमर सर्विस है, राइट। लेकिन जब सप्लाई चेन में कस्टमर सर्विस की बात की जाती है तो उसका मतलब ये है कि हम कस्टमर को उनका जो ऑर्डर्स है किस तरीके से सर्व करें, और हमारे ऑर्डर फुलफिलमेंट में कस्टमर सेटिस्फेक्शन है या नहीं है, या मोस्ट ऑफ द आइटम हमारे बहुत सारे क्रिटिकल आइटम आउट ऑफ स्टॉक होते हैं, उसकी वजह से हम कस्टमर को 100% सर्विस नहीं दे पाते, जिसकी वजह से कस्टमर जो है स्विच कर जाता है किसी दूसरे ब्रांड के। कस्टमर सर्विस में सप्लाई चेन से मुराद ये है कि आपके पास कस्टमर के ऑर्डर्स जो आ रहे हैं आप उनको कैसे हैंडल कर रहे हैं, ऑर्डर मेकिंग को कैसे हैंडल कर रहे हैं, ऑर्डर्स को कैसे हैंडल कर रहे हैं, और कस्ट पोस्ट ऑर्डर आप सिचुएशन को कैसे हैंडल कर रहे हैं। दिस इज कस्टमर सर्विस। ठीक है, और कस्टमर सर्विस के लिए ऑर्गेनाइजेशंस अपने स्टैंडर्ड बनाती हैं। जैसे मिसाल के तौर पर उन्होंने स्टैंडर्ड बना लिया कि हम कस्टमर सर्विस 90% रखें। इसका मतलब ये हुआ कि 90% ऑफ द टाइम जब आपके पास कोई ऑर्डर आएगा तो आप उसको अपने स्टॉक से फुलफिलमेंट करेंगे। ये आपका एक केपीआई है।
کیونکہ آپ کے پاس جب آرڈرز آتے ہیں تو بہت سارے آئٹمس کے آرڈر آتے ہیں، بہت سارے لائنز ہوتی ہیں اس کے اندر. لائن سے مراد یہ کہ آئٹم نمبر 1 کچھ اور ہے، آئٹم نمبر 2 کچھ اور ہے، آئٹم نمبر 3 کچھ اور ہے. یہ ساری لائنز ہیں جو آپ کے پاس آرڈر آتے ہیں. ان میں ڈفرینٹ کوانٹیٹی ہوتی ہے، ڈفرینٹ ان کے اندر میک ہوتی ہے، ڈفرینٹ ان کے کلرز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب آپ کا آرڈر فلفلمنٹ ریٹ کیا ہے؟ جب آپ کو آرڈر آیا تو آپ نے کتنے پرسنٹ آرڈرس کو فل کیا؟ تو یہ امپورٹنٹ ہوتا ہے کسٹمر سیٹسفیکشن کے لیے. یہ آپ ایکسپیکٹیشن لیول سیٹ کرتے ہیں اپنے کسٹمر کے ساتھ. کسٹمر کو بھی پتا ہوتا ہے کہ جب ہم آرڈر کرتے ہیں کہ تو 90% آف دا ٹائم اور آرڈرز آر فلفلڈ. اور وہ بھی آپ کو ایویلویٹ کر رہے ہوتے ہیں اسی چیز کے اوپر کہ آپ کتنا زیادہ جو ہے کہ جب آپ وہ کوئی آرڈر کرتے ہیں تو اس کا کتنا پرسنٹ آرڈر آپ میٹ کر لیتے ہیں، اور کتنا پرسنٹ جو ریمیننگ رہ جاتا ہے وہ کتنے ٹائم میں میٹ کرتے ہیں. اور آپ کو اس سلسلے میں سپلائی چین کے اندر یہ انفارمیشن ضرورت ہوتی ہے کہ جناب آپ نے کوالٹی اسٹینڈرڈ کو میٹ کیا یا نہیں کیا. جب آپ پروڈکٹ سپلائی کرتے ہیں تو اس کے اندر ڈیفیکٹس بھی آتے ہیں، کوالٹی اسٹینڈرڈ میٹ کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں. پھر جو ملٹی ڈائریکشنل فلوز ہے، آپ کو پتا ہے سپلائی چین کے اندر 4 فلو ہوتا ہے. پروڈکٹ کا فلو ہوتا ہے، اور انفارمیشن کا فلو ہوتا ہے، اور کیش کا فلو ہوتا ہے، اور سروس، اور ایک کیا فلو ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، سروسز کا فلو. ٹھیک ہے، تو یہ 4 فلو ہوتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ جو فلوز ہوتے ہیں یہ دونوں جانب ہوتے ہیں. ان فلوز کی ویلوسٹی کو مینٹین کرنا یہ سپلائی چین چینل ماسٹر کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. ان میں سے کسی ایک چیز کی بھی سپلائی میں چین میں اگر ویلوسٹی ٹھیک نہیں ہو تو باقی چیزوں کی ویلوسٹی بھی ڈسٹرب ہوتی ہے. اور اس انفارمیشن سے آپ کو ظاہر ڈیسیجن سپورٹ کرتے ہیں، اس لیے آپ کو اس انفارمیشن کی ضرورت ہوتی ہے. اوکے، تو آپ کوالٹی کے اندر بیسیکلی کوالٹی جب آپ ڈیفائن کرتے ہیں تو کوالٹی ان اسٹینڈرڈس پر ڈیفائن کرتے ہیں. ایکوریسی یعنی اگر اس کی آپ نے لینتھ، بریتھ، ہائٹ، ڈایا میٹر ڈیفائن کیا ہوا ہے تو وہ اس کی ایکوریسی کتنی ہے اس پروڈکٹ کی. پھر ایکسیسیبلٹی. ٹھیک ہے، انفارمیشن سے متعلق آپ کا جو ہے کہ انفارمیشن کوالٹی اسٹینڈرڈ کے متعلق یہ ہے کہ آپ کے جو اس کو دیکھنا چاہیں کہ وہ اس کی کوالٹی کیسی ہے، تو نمبر 1 اس کی ایکوریسی کیسی ہے، ایکسیسیبل ہے یا نہیں ہے. دیکھیے آرگنائزیشنس کے اندر انفارمیشن ہوتی ہیں، لیکن انفارمیشن کو ریلیونٹ لوگوں کو ایکسیسیبل بنانا بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اس کی ایکسیسیبلٹی کیسی ہے، اور پھر ریلیونٹ ڈیٹا مل رہا ہے یا نہیں مل رہا، یا ارریلیونٹ ڈیٹا مل رہا ہوتا ہے، ٹائم پہ مل رہا ہے نہیں مل رہا. پھر کیا اس ڈیٹا کو ٹرانسفر کیا جاتا ہے جا سکتا ہے اس جگہ پہ جہاں پہ اس کی ضرورت ہے انالیسس کے لیے. پھر اس کو یوزیبلٹی کیسی ہے کہ آپ کو ڈیٹا اس فارم میں انفارمیشن ملتا ہے کہ آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں یا فردر پروسیس کرنا پڑتا ہے، اور اس کی ریلائبلٹی کیسی ہے. یہ ساری چیزیں مل کر کے ڈیٹا کی کوالٹی اسٹریٹ کرتے ہیں، بتاتے ہیں. ہاں، اچھا جناب. فلوز جو ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ انفارمیشن کے فلوز انٹرنل بھی ہوتے ہیں، ایکسٹرنل بھی ہوتے ہیں، سپلائرس کو بھی ہوتے ہیں، فائنینشیل انسٹیٹیوشنس کو بھی ہوتے ہیں، گورنمنٹ ایجنسیز کو بھی ہوتے ہیں. جیسے آپ کے بہت سارے ڈیٹا جو ہے گورنمنٹ ایجنسیز کو جاتا ہے. گورنمنٹ ایجنسیز کو کون سا ڈیٹا جاتا ہے؟ جیسے آپ کوارٹرلی جی ایس ٹی دیتے ہیں. جب آپ جی ایس ٹی دیتے ہیں تو آپ گورنمنٹ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے کتنے آئٹمس سیل کیے. اوکے، تو یہ ڈیٹا گورنمنٹ کے ساتھ آپ شیئر کرتے ہیں. ڈیسیجن سپورٹ کے اندر ڈیٹا آپ کو کہاں ضرورت ہوتی ہے؟ سب سے زیادہ آپ کو ڈیٹا کی کوالٹی اور ڈیٹا کی ایکوریسی اور ڈیٹا پریسائز چاہیے ہوتا ہے جب آپ اسٹریٹجک ڈیسیجن کر رہے ہوتے ہیں، لانگ رینج اپنا سپلائی چین پلانز بنا رہے ہوتے ہیں. اس میں بھی ضرورت ہوتی ہے. ڈیلی بیسس پہ جو آپ ڈیسیجن لے رہے ہوتے ہیں اس کے لیے بھی آپ کو انفارمیشن کی ضرورت ہوتی ہے. اور روٹین جو عام ڈیسیجنز لے رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر بھی ضرورت ہوتی ہے. اور ٹرانزیکشن پروسیسنگ میں بھی آپ کو ڈیٹا کی ضرورت ہوتی ہے. اگر صبح کے ٹائم پہ کوئی کلرک آتا ہے، وہ اپنے کمپیوٹر کو آن کرتا ہے تو اس کے پاس انفارمیشن ہونی چاہیے کہ کون سے کسٹمرز کو کون سے آئٹمس پرووائڈ کر دیے گئے، کون سے آئٹمس پرووائڈ کرنے ہیں. اس کی بیسس پہ وہ اپنا دن شیڈول کرے گا. اس لیے ایگزیکیوشن اور ٹرانزیکشن پروسیسنگ کے لیے بھی آپ کو ڈیٹا کی ضرورت ہوتی ہے. کیونکہ میں آپ لوگوں کو یہ چیز سمجھاتا بھی ہوں ورک شاپ میں کہ اب جو زمانہ ہے وہ لیبر کا زمانہ نہیں ہے بلکہ نالج ورکرز کا زمانہ ہے. تو نالج ورکرز نالج کی بیس پہ کام کرتے ہیں. جتنی اچھی کوالٹی کا آپ ان کو انفارمیشن دیں گے، نالج دیں گے، وہ اتنی اچھی کوالٹی کا کام کر سکیں گے. اب اس کے بعد
सिस्टम कैसा होना चाहिए आपके पास? सिस्टम ज़ाहिर है कि डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस डिफरेंट तरह के सिस्टम्स यूज़ करते हैं कंप्यूटर ऑटोमेशन में और कंप्यूटर में, इसलिए कि डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस की रिक्वायरमेंट डिफरेंट है, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस की जो कैपेबिलिटीज़ हैं लोगों की वो डिफरेंट है, और उनके पास रिसोर्सेज डिफरेंट हैं जो कि वो लगा सकते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में। तो लेकिन जो जर्नल सिस्टम के अंदर जो रिक्वायरमेंट होती है वो ये होती है कि वो प्रोसेस एक्सलेंस को मेक श्योर कर सके, और जितने भी नेटवर्क के लोग हैं उनको लिंक कर सके। देखिए इन्फॉर्मेशन का क्या मकसद है कि लोगों को लिंक किया जाता है। सप्लायर लिंक्ड होता है न्यूक्लियस फॉर्म से, न्यूक्लियस फॉर्म्स लिंक्ड होती है डिस्ट्रीब्यूटर से, डिस्ट्रीब्यूटर लिंक्ड होता है रिटेलर से, रिटेलर लिंक्ड होता है कंज्यूमर से, और ये सब आपस में रिस्क में इंटरलिंक्ड होते हैं। और जब तक इंटरलिंक नहीं होंगे तो ये सप्लाई चेन के लिए अच्छे तरीके से काम नहीं कर सकते। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है वो इनके दरमियान लिंक प्रोवाइड, इनको सेंस प्रोवाइड करता है कि वाई दे आर वर्किंग टुगेदर। अच्छा, टेक्नोलॉजी के जो रिस्क हैं वो भी आपको समझना ज़रूरी है। जैसे आपको पता है, आपने पिछले दिनों पढ़े भी हो गए कि हमारे कई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस के सिस्टम्स हैक हो गए, बैंक का सिस्टम हैक हो गया। जब इनका सिस्टम हैक हो जाता है तो फिर ये कस्टमर्स को सर्व नहीं कर सकते, और रिस्क इन्वॉल्व है उसके अंदर के लोगों का डाटा जो है वो खराब हो सकता है या मैनिपुलेट हो सकता है। तो जितने भी रिस्क होते हैं उनको असेस किया जाता है, टेक्नोलॉजी से भी रिलेटेड जो रिस्क है उनको असेस किया जाता है, और फिर उनके ऑल्टरनेटिव सिस्टम कैपेबिलिटीज़ में डिज़ाइन किए जाते हैं कि किस तरह के रिस्क की सूरत में वो किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे। तो ये टेक्नोलॉजी का टोटल प्रोसेस है। अच्छा, ये भी आप जहन में रखिए कि देखिए टेक्नोलॉजी के सिलसिले में आप लोगों ने आईटी की टेक्नोलॉजी को नहीं पढ़ा है, ठीक है? आप आईटी टेक्नोलॉजी के यूज़र हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के यूज़र हैं। तो आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को ये पता होना चाहिए कि आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को अपने ऑर्गेनाइजेशन के एडवांटेज के लिए कैसे यूज़ कर सकते हैं। और बहुत सिंपल एग्जांपल है कि आप लैपटॉप या मोबाइल जो है उसके इंटरनल वर्किंग को इतनी अच्छी तरीके से नहीं समझते, लेकिन आप उसको अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं, एंड दैट इज सफिशिएंट फॉर यू। इसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में भी अगर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है या उसको मजीद अपग्रेड या एनहांस किया जा रहा है, तो उसमें एज मैनेजर आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है कि आप क्या होगा। रीज़न इज कि आपने तो उसको एज ए टूल, एज ए मैनेजर यूज़ करना है, एंड अगर आपको नहीं पता है यू विल बी ट्रेन फॉर दैट। जस्ट ये कि यू नीड टू इन्वॉल्व योर सेल्फ इन टू दैट, ताकि जब ये प्रोसेस हो तो आपको पता हो कि आपसे क्या एक्सपेक्टेशंस की जा रही है, ये जो कुछ भी सिस्टम में इम्प्लीमेंट किया जा रहा है इसके अंदर क्या क्या कैपेबिलिटीज़ हैं, और उन कैपेबिलिटीज़ को मैं अपने एरिया में किस तरीके से यूज़ कर सकता हूँ। ठीक है, तो आपके तो बेसिकली काम जो है वो एप्लीकेशन का है। गूगल आपने डिज़ाइन थोड़ी किया है, लेकिन आप गूगल को यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में ईआरपी इम्प्लीमेंट किया जा रहा है तो ये तो बहुत अच्छी बात है। इससे क्या होगा कि आपकी मार्केट में वर्थ बढ़ जाएगी। अगर आपको ईआरपी सिस्टम यूज़ करना है तो आपको ईआरपी सिस्टम यूज़ करना है। आपके ईआरपी सिस्टम को कोई डिज़ाइन नहीं करना है कि आप परेशान हो जाएं, जनाब आईटी का सिस्टम आ रहा है अब मैं उसके अंदर कैसे एडजस्ट हो जाऊँ। यंगर लोगों को इतना फिर भी इशू नहीं आता, लेकिन जो ज़्यादा एज के लोग होते हैं, हमारी तरह के एज के लोग होते हैं, वो परेशान होते हैं कि भाई ये अब इस तरह का जो सोफिस्टिकेटेड सिस्टम आ रहा है, पता नहीं वी विल बी एबल टू एडजस्ट विद दिस सिस्टम और नॉट। आप बहुत आसानी से एडजस्ट हो सकते हैं, क्योंकि ये टूल है। आप उसको देखेंगे, इस टूल ये टूल आपके लिए क्या क्या कर सकता है, और वो चीज़ें सीखे हैं, दैट इज़ एनफ फॉर यू। और ये टूल कैसे करता है इसके अंदर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, सिस्टम की कैपेबिलिटीज में इन्होंने बताया है कि जनाब सबसे पहली जो है सिस्टम आपको क्या कैपेबिलिटी प्रोवाइड करेगा, कि दैट इज क्रॉस चेन विजिबिलिटी। क्रॉस चेन विजिबिलिटी का मतलब ये होता है कि जनाब आपको पूरे सिस्टम के में जो पूरा पूरा सप्लाई चेन है फ्रॉम वेंडर टू कंज्यूमर, उस पूरे प्रोसेस की विजिबिलिटी दे। और ये आपको बताया जा चुका है कि सप्लाई चेन में पहले जो पार्टनर्स थे वो डार्कनेस में काम करते थे, एक दूसरे के उनको डिटेल्स का नहीं पता होता था, ऑपरेशंस का नहीं पता होता था, क्योंकि लोग अपनी इंफॉर्मेशन शेयर करने में हमेशा हेजिटेंट होते हैं।
लोगों को लगता है कि उनका इन्फॉर्मेशन जो है, उनका डेटा गलत तरीके से यूज़ हो सकता है या उससे उनकी कॉम्पिटिटिव एडवांटेज या बिजनेस परफॉर्मेंस में इम्पैक्ट हो सकता है। तो नॉर्मली ऑर्गेनाइजेशंस हेजिटेंट होते थे अपने डेटा कलेक्ट एक दूसरे के साथ शेयर करने के लिए, लेकिन इसके ऊपर बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस ने बहुत सारा काम किया है। पीएनजी ने भी इसके ऊपर बहुत सारा काम किया और उन्होंने बेसिकली लोगों को बताया कि देखिए ये इसमें आपका एडवांटेज क्या है, और लोगों को ये बात समझ में आई तो फिर डेटा शेयर करना शुरू किया उन्होंने। और डेटा शेयर करने से क्या हुआ कि क्रॉस चेन विजिबिलिटी आ गई। अब रिटेलर को भी पता है कि कितने आइटम्स बन रहे हैं, उसको कितने आइटम्स ऑर्डर करने चाहिए और उसके हिसाब से वो ऑर्डर करता है। वरना पहले रिटेलर अपने लिए सेफ्टी स्टॉक रखता था, एक्स्ट्रा स्टॉक रखता था, सीजन का स्टॉक रखता था, ताकि जब कस्टमर उसके पास खरीदने के लिए आए तो उसके पास आउट ऑफ स्टॉक ना हो आइटम। अब ये वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज है, ठीक है। इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए लोगों ने अब इंफॉर्मेशन शेयरिंग शुरू कर दी। दूसरी चीज़ है एजिलिटी। एजिलिटी क्या है, देखिए सप्लाई चेन की वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है। आप जब सप्लाई चेन में कोई मटेरियल फ्लो कर रहे हैं, गुड्स फ्लो कर रहे हैं, आपको नहीं पता कि कंज्यूमर किस वेलोसिटी के साथ उसे पुल करेंगे। कभी डिमांड बहुत अप हो जाती है, कभी डिमांड बहुत डाउन हो जाती है। तो आपके सप्लाई चेन को में इतनी वर्सटैलिटी होनी चाहिए कि अगर डिमांड 20% अप होती है या 20% डाउन होती है तो आपका सप्लाई चेन उसे एब्जॉर्ब कर सके। क्योंकि जब डिमांड अप होती है तो आपको मैन पावर ज़्यादा चाहिए, आपको वैन्स ज़्यादा चाहिए, आपको ज़्यादा एक्सपेंसेस करने पड़ते हैं, पेट्रोल का एक्सपेंस बढ़ जाता है और दूसरी चीज़ों का एक्सपेंस बढ़ जाता है। वो सब चीज़ें अपनी जगह पे है, लेकिन बात ये है कि जब 20% बिजनेस बढ़ रहा है तो क्या आपके पास वो सारे रिसोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे, या ये कि मार्केट में जनरली बूम है तो इसलिए वो रिसोर्सेज आपके लिए शॉर्ट हो जाएंगे। इसका मतलब है आपका सिस्टम एजाइल नहीं है। एजाइल सिस्टम वो होता है जो कि अप एंड डाउन को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकते हैं, और एक सप्लाई चेन जो है नॉर्मली 20% अप या 20% डाउन को एब्जॉर्ब कर लेता है। अब उसका तरीका क्या होता है, उसका तरीका ये होता है कि जैसे मिसाल के तौर पे आपको ट्रक्स की ज़रूरत होती है, तो आप क्या करते हैं कि आप अपने पास 80 ट्रक्स रखते हैं, राइट। और नॉर्मली आपको ज़रूरत पड़ती है 100 ट्रक्स की, तो 80 ट्रक्स आप अपने रखते हैं, 20 ट्रक्स आप रेंट पे ले लेते हैं। अब आसान हो रही है।
تو جناب ایجیلٹی جو ہے وہ بیسیکلی یہ ہے کہ جب ڈیمانڈ 20% اپ ہو جائے یا 20% ڈاؤن ہو جائے تو آپ کے سسٹمز ایسے ہونے چاہیے، ان میں اتنی فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے، چاہے آپ کو مین پاور کی ضرورت ہے یا آپ کو ٹرکس کی ضرورت ہے یا آپ کو ویئر ہاؤسز کی ضرورت ہے، آپ اس کو مینیج کر سکیں۔ اس کا مطلب ہے آپ کے سسٹم میں ایجیلٹی ہے، اور سپلائی چین میں اس ایجیلٹی کی بہت ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے ڈیمانڈ اپ اینڈ ڈاؤن یہ ایک نارمل چیز ہے جو کہ مارکیٹ میں چلتی ہے۔ اس کے بعد ہے سپلائی چین کی ویلوسٹی۔ سپلائی چین کی ویلوسٹی کا کیا مطلب ہے کہ اگر فرض کیجئے کہ وینڈرز کے پاس سے 100 فنش گڈس کا را مٹیریل فلو کر رہا ہے، تو پروڈکشن میں اتنی کیپیسٹی ہونی چاہیے کہ 100 را مٹیریل کے جو ایلیمنٹس ہیں ان کو کمبائن کر کے فنش گڈس بنا سکے، اور آپ کے ویئر ہاؤس میں اتنی کیپیسٹی ہونی چاہیے کہ ان 100 کو ہینڈل کر سکے، آپ کے ڈسٹریبیوٹر میں اتنی کیپیسٹی ہونی چاہیے اور 100 آئٹمس جو فنش گڈس بن گئے ان کو ہینڈل کر سکے، اور اسی طریقے سے آپ کے ریٹیلر میں بھی یہ کیپیسٹی ہونی چاہیے۔ اس صورت میں آپ اپنی ویلوسٹی کو یونیفارم اسپیڈ کے اوپر مینیج کر سکتے ہیں تھرو آؤٹ دا سپلائی چین۔ اور اگر ویلوسٹی اپ اینڈ ڈاؤن ہو جائے کہ سپلائر نے زیادہ فاسٹ مٹیریل دینا شروع کر دیا، آپ کی پروڈکشن کیپیبل نہیں ہے اس مٹیریل کو ہینڈل کرنے میں، ایز اے ریزلٹ کیا ہوگا کہ آپ کے پاس را مٹیریل کا اسٹاک اور پائل اپ ہو جائے گا، اور یہاں پہ آپ کا فنش گڈس کا اسٹاک کم ہو جائے گا، ڈسٹریبیوٹرس کی ڈیمانڈ زیادہ ہوگی، وہ فلفل نہیں ہوگی، تو یہاں پہ کیا ہے، ویلوسٹی کا مس میچ ہے۔ ایز اے سپلائی چین مینیجر تو آپ کو ویلوسٹی کو میچ کرنا ہوتا ہے کہ وینڈر سے لے کر کے کنزیومرز تک، کنزیومر جس ویلوسٹی کے ساتھ پش کر رہا ہے اس ویلوسٹی کو آپ اس طرح سے مینیج کر سکیں، ٹھیک ہے، اور ڈیٹا کی بھی اس ویلوسٹی کو مینیج کر سکیں۔ اس کے بعد سنکرونائزیشن، ڈیٹا میں سنکرونائزیشن بہت امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیے جو کنزیومر کے پاس سے ڈیٹا آ رہا ہے وہ ریئل ٹائم ڈیٹا آ رہا ہے، اب کیا وہی ریئل ٹائم ڈیٹا وینڈر بھی یوز کر رہا ہے، وہی پروڈیوسر بھی یوز کر رہا ہے، تب ہم کہیں گے کہ ڈیٹا سنکرونائزیشن، ہم کہیں گے ڈیٹا سنکرونائزیشن ہے۔ اور اڈیپٹیبلٹی کیا ہے کہ اڈیپٹیبلٹی یہ ہے کہ جناب جب جس طرح سے سسٹم کو چینج کرنے کی ضرورت ہے تو وقت کے ساتھ ساتھ آپ اس سسٹم کو چینج کر سکتے ہیں، تو اس کا مطلب سسٹم میں اڈیپٹیبلٹی ہے۔ اس کے بعد سیگمنٹیشن کیا ہے کہ آپ جو ہے ٹریڈ آف کر سکتے ہیں، ٹریڈ آف ہم پچھلے چیپٹر سے پڑھ چکے ہیں، اور ریسورسز کو افیکٹولی ڈپلوائے کر سکتے ہیں، اور کس مارکیٹ سیگمنٹ کو پرائرٹی پہ سرو کرنا ہے، کس کو اس کے بعد سرو کرنا ہے، یہ ڈیسیجنز آپ لے سکتے ہیں۔ تو یہ سیگمنٹیشن کہلاتی ہے، اور یہ آئی ٹی کے ذریعے ممکن ہے۔ تو یہ بیسیکلی انہوں نے یہاں پہ اسی چیز کو دوبارہ یہاں پہ آپ کو بتا دیا، لکھ کر بتایا، اور کہا کہ بیسیکلی جو سپلائی چین ہے یہ پروسیس، پیپل اور ٹیکنالوجی کا فیوژن، پروسیس، لوگوں کو پروسیس سکھایا جاتا ہے، ٹیکنالوجی کے ذریعے ان پروسیسز کو ایفیشینٹ کیا جاتا ہے، اور لوگ ٹیکنالوجی یوز کر کے پروسیسز کو زیادہ بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں، اینڈ ایز اے ریزلٹ یو گیٹ ایڈوانٹیج یا سپلائی چین ویلیو۔ آف کورس آپ کو رسک کا بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ٹیکنالوجی کے ساتھ رسک بھی آتا ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ جب بھی کوئی سپلائی چین میں ٹیکنالوجی یوز کریں تو یہ ذہن میں مت رکھیں کہ اب اس سے سارے پرابلم سالو ہو جائیں گے اور اب ہم سارا کام بہت آسانی سے کر لیں گے۔ یاد رکھیے کہ جب آپ نیا پروسیس لاتے ہیں، نئی ٹیکنالوجی لاتے ہیں، اس کے ساتھ بہت سارے بینیفٹس ہوتے ہیں، لیکن بہت سارے اس کے ساتھ رسک بھی ہوتے ہیں، بہت سارے اس کے ساتھ ایشوز ہوتے ہیں۔ اب آپ کو اس ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہوتے ہیں ان کو ہینڈل کرنا، یا جن کے یہاں ایس اے پی امپلیمنٹ ہوا ہے، جس کے یہاں جن کے آٹومیشن ہوا ہے، وہاں کے آئی ٹی کے لوگ دن رات کیوں کام کر رہے ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ سسٹم کے بہت ساری چیزیں ہیں جن کو کہ ان کو ہینڈل کرنا ہوتا ہے، اور انہوں نے ایکسیس جس طرح سے دیا ہوا ہوتا ہے، بعض اوقات وہ ایکسیس دیتے ہیں اور بیک اینڈ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، بعض اوقات وہ سیٹرڈے سنڈے کو بیٹھ کر کے کام کر رہے ہوتے ہیں، سسٹم کو تھوڑی دیر کے لیے شٹ ڈاؤن کرتے ہیں، آپ کو نوٹیفیکیشن بھیجتے ہیں جناب کہ یہ سسٹم شٹ ڈاؤن رہے گا فور 4 آورس۔ بینک سے ہمارے پاس نوٹیفیکیشن آتا ہے جناب 4 گھنٹے کے لیے آپ کے پاس سسٹم ایکسیسیبل نہیں ہوگا، 4 گھنٹے کے اندر وہ اس کو فکس کر رہے ہیں۔ تو یہ یاد رکھیے گا کہ جب آپ نیا سسٹم لاتے ہیں تو اس کے ساتھ نئے چیلنجز ہوتے ہیں، اور وہ پھر ان کو اس لیول پہ ہینڈل کیا جاتا ہے۔
اور ٹیکنالوجی جو ہے اگر آپ کے ساتھ الائنڈ نہیں ہوتی، آپ کے پروسیسز کے ساتھ الائنڈ نہیں ہوتی، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پروسیسز اور ٹیکنالوجی کا مس میچ ہو جاتا ہے، تو ٹیکنالوجی کی میکسیمم یوٹیلائزیشن نہیں ہوتی ہے۔ اور بہت ایکسٹریم کیسز میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ آرگنائزیشن میں ٹیکنالوجی امپلیمنٹ ہوا ہے لیکن لوگ مینولی کام کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ چیز نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا، ٹیکنالوجی میں گیپ کب آتا ہے؟ جب آپ پیس میل پرچیزز کرتے ہیں۔ پیس میل پرچیزز کا کیا مطلب ہے کہ آپ نے پہلے ضرورت سمجھی تو ایک اکاؤنٹنگ کا سافٹ ویئر خرید لیا، پھر آپ نے ضرورت سمجھی تو ایک پرچیز کا سافٹ ویئر خرید لیا، پھر آپ نے ایک سپلائی چین کا سافٹ ویئر کر لیا۔ اب یہ سارے سافٹ ویئر ضروری نہیں کہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹیگریٹ ہو سکیں۔ جب انٹیگریٹ نہیں ہو سکتے تو وہ ٹیکنالوجی گیپس کریٹ ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے مینجمنٹ ڈیسیجن میکنگ میں ڈیفیکلٹیز آ جاتی ہیں۔ بعض اوقات ڈیٹا ڈپلیکیشن ہوتی ہے، ان کو بھی الگ ڈیٹا چاہیے ہوتا ہے، انہیں بھی الگ ڈیٹا چاہیے ہوتا ہے، اور یہ سافٹ ویئر ایک دوسرے کے ساتھ کمپیٹیبل نہیں ہوتے۔ تو یہ بھی ہے کہ جب اگر آپ فرض کیجئے کہ ابھی آپ نے آئی ٹی کی آٹومیشن اپنے آرگنائزیشن میں شروع کی ہوئی ہے اور آپ پیس میل پرچیزز کر رہے ہیں، تو اس چیز کو ذہن میں رکھ کے پرچیز کیجئے کہ آئندہ اگر ان سافٹ ویئرس کو انٹیگریٹ کرنا پڑے تو اب آپ کے پاس اس کا آپشن موجود ہو۔ پھر اس کے بعد چیلنج اصل میں اس وقت آتا ہے جب آپ کراس چین انٹیگریشن کرتے ہیں، یعنی آپ مینوفیکچرر ہیں، آپ نے اپنے یہاں بہت اچھی آئی ٹی کا سسٹم لگا دیا، آپ ٹوئٹا ہیں، آپ نے اپنے یہاں ایس اے پی کا سسٹم امپلیمنٹ کر دیا، لوگوں کو ٹرین بھی کر دیا، آپ ٹوئٹا میں ایس اے پی امپلیمنٹ ہو رہا ہے، لوگ یوز کر رہے ہیں، لیکن ان کے وینڈر تو اس قابل نہیں ہے کہ وہ ایس اے پی چلا سکے، تو یا ان کے ڈسٹریبیوٹر تو اس قابل نہیں ہے کہ ایس اے پی کو یوز کر سکے۔ پھر کیا ہوگا کہ کراس چین چیلنجز آئیں گے کہ آپ تو ڈیٹا یوز کر رہے ہیں اور آپ ڈیٹا کو انفارمیشن میں بھی کنورٹ کر رہے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے آپ کے وینڈر کے پاس کیپیبلٹی نہ ہو کہ اس ڈیٹا کو یا اس انفارمیشن کو اس طرح سے ایکسیس کر سکے۔ تو اس لیے جب آپ ٹیکنالوجی کو امپلیمنٹ کرتے ہیں تو ایز اے اسٹریٹجسٹ آپ کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے، ابھی ہم پیس میل اس کو ہم پرچیز کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہم تھوڑے تھوڑے جگہوں کو کر رہے ہیں آٹومیٹ، کیونکہ ریسورسز کا بھی مسئلہ ہوتا ہے، لیکن جس طرح کی بھی چیز پرچیز کر رہے ہیں اگر ہم فیوچر میں انٹیگریٹ کرنا چاہیں تو اسے انٹیگریٹ کر سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے علاوہ اس سے بھی بیونڈ سوچیں کہ اگر ہم فیوچر میں اپنے وینڈرز کے ساتھ انٹیگریٹ کرنا چاہیں یا ڈسٹریبیوٹر کے ساتھ انٹیگریٹ کرنا چاہیں، تو جو سسٹمز ہم پرچیز کر رہے ہیں، جو سافٹ ویئر ہم پرچیز کر رہے ہیں، اس کے اندر اتنی فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے تو ان کے ساتھ بھی انٹیگریشن کا آپشن موجود ہے۔ تو جب آپ اپنے وینڈر سے اس اسٹیج کے اوپر اس چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں تو وہ پھر آپ کو اس بارے میں آپ کو گائیڈنس دیتے ہیں۔ پھر ٹیکنالوجی امپلیمنٹیشن بہت امپورٹنٹ ہے، آپ ٹیکنالوجی خرید لیتے ہیں، پھر امپلیمنٹیشن میں آپ کراس فنکشنل ٹیم نہیں بناتے، تمام ڈپارٹمنٹس کو انوالو نہیں کرتے، ایز اے ریزلٹ اس کی امپلیمنٹیشن بہت پور ہوتی ہے۔ جب امپلیمنٹیشن پور ہوتی ہے تو پروسیس کے دوران، آپریشن کے دوران یو فیس لاٹ آف پرابلمس۔ سپلائی چین مینجمنٹ کے سافٹ ویئر کون کون سے ہیں؟ یہاں پہ یہ بڑا اچھا آپ کو ڈیفائن کر دیا ہے کہ آپ کو سپلائی چین کے سافٹ ویئر میں 4 طرح کی کیٹیگریز کے سافٹ ویئر ملیں گے۔ ایک جو ہے وہ سپلائر ریلیشن شپ مینجمنٹ کے سافٹ ویئر ہیں، اور ایک کسٹمر ریلیشن شپ مینجمنٹ۔ سپلائر ریلیشن شپ مینجمنٹ آپ کا جو سپلائر کے ساتھ ریلیشن شپ ہے اس کو مینیج کرتا ہے، اور کسٹمر ریلیشن شپ مینجمنٹ سافٹ ویئر کسٹمر کے ساتھ جو آپ کا ریلیشن شپ ہے اس کو مینیج کرتا ہے۔ سپلائرس کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جتنی بھی ان سپلائرس کی انوینٹری ہے اس کا ایکسیس ان کے پاس ہے، وہ اس کو مانیٹر کرتے ہیں، آپ نے ان کے ساتھ کے پی آئی سیٹ کیے ہوئے، اور جب وہ لیولز جس طرح کے ہوتے ہیں اس کے مطابق وہ آپ کو آٹومیٹیکلی ریپلینش کرتے ہیں، اور جس طرح سے آپ سپلائر کے ساتھ ایک سیم لیس ریلیشن شپ مینیج کر سکتے ہیں اور اس کو ایویلویٹ کرتے ہیں۔ اچھا، کسٹمر ریلیشن شپ مینجمنٹ کے سافٹ ویئر کے بارے میں آپ کو میں یہ بات بتا چکا ہوں کہ دیکھیے سر، کسٹمر ریلیشن شپ مینجمنٹ اور سپلائر ریلیشن شپ مینجمنٹ میں جو سب سے بڑا چیلنج آتا ہے مینجمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے، اور آپ کو مینجمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے ہی سمجھنا ہے کہ ٹیکنالوجی کو کیسے یوز کر رہے ہیں، وہ یہ کہ جب یہاں پہ ایک صاحب کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو سپلائر کے ساتھ بہت سارے ریلیشن شپ ہوتی ہے، بات چیت ہوتی ہے، بہت سارے انٹریکشنز چل رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ کہیں پہ ڈاکومنٹڈ نہیں ہوتے، ریکارڈڈ نہیں ہوتے۔ اسی طریقے سے کسٹمرز کے ساتھ جو آپ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں، وہ ساتھ جو کی اکاؤنٹ مینیجر ہیں یا کسٹمر کے ساتھ کام کر رہے ہیں، ان کو وہ ساری چیزیں پتہ ہوتی ہیں لیکن وہ چیزیں ڈاکومنٹڈ نہیں ہوتی ہیں کیونکہ آپ کا سسٹم آٹومیٹڈ نہیں ہے۔ تو جب وہ صاحب وہاں سے ریموو ہوتے ہیں، کسی اور پوزیشن پہ چلے جاتے ہیں یا آرگنائزیشن چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے
تو آرگنائزیشن میں ایک ڈارک پیچ آ جاتا ہے. جب نیا آدمی آتا ہے اس کو ان ساری ڈیٹیلز کا نہیں پتا ہوتا, پھر ان ڈیٹیلز کو سمجھتا ہے, سیکھتا ہے, لوگوں سے فون پہ بات کرتا ہے, اس میں بہت ساری مس ہیپس بھی ہوتی ہیں, پھر کہیں جا کے اس کو ٹھیک کرتا ہے. اس طرح آرگنائزیشن ان دونوں اینڈ پہ کانسٹینٹلی اسٹرگل کر رہی ہوتی ہے. تو اس اسٹرگل سے آرگنائزیشن کو بچانے کے لیے اور ڈیٹا کی ایک ہسٹری کریٹ ہو جائے, انٹریکشن کی ایک ہسٹری کریٹ ہو جائے, اب کسٹمر ریلیشن شپ مینجمنٹ کے بھی سافٹ ویئر آتے ہیں اور سپلائر ریلیشن شپ مینجمنٹ کے بھی سافٹ ویئر آتے ہیں. اور آپ ان کے ذریعے سے کوئی نیا بھی آدمی آتا ہے تو جب سافٹ ویئر میں چونکہ سارا ڈیٹا اسٹورڈ ہے, انفارمیشن اسٹورڈ ہے, تو پاس کی ساری ٹرانزیکشنز اور پاس کی ساری ڈیٹیلز کو ڈگ آؤٹ کر سکتا ہے. تو وہ ڈارک پیچ کا سامنا کرنے سے بچ جاتا ہے نیا آدمی. اس کے بعد آپ کا یہ تو سپلائر ریلیشن شپ مینجمنٹ اور کسٹمر ریلیشن شپ مینجمنٹ کا سافٹ ویئر ہو گئے. یہ اسٹینڈ لون سافٹ ویئر بھی آتے ہیں کہ الگ الگ آپ سافٹ ویئر خرید لیں, اور آر پی کا بھی حصہ ہوتا ہے. دیکھیے آرگنائزیشنز دونوں کام کر سکتے ہیں, یہ بھی کر سکتے ہیں کہ پورے آرگنائزیشن میں آر پی امپلیمنٹ کر دیں, انٹرپرائز ریسورس پلاننگ کا سافٹ ویئر امپلیمنٹ کرتے ہیں. اب آر پی کے سافٹ ویئر کے اندر کیپیبلٹی ہوتی ہے, اس میں ہیومن ریسورس مینجمنٹ کا ماڈیول ہوتا ہے, اس کے اندر پروکیورمنٹ کا ماڈیول ہوتا ہے, اس کے اندر فائنانس کا ماڈیول ہوتا ہے, اس کے اندر سپلائی چین کے ماڈیولز ہوتے ہیں کہ ڈسٹریبیوشن اور وینڈر مینجمنٹ, یہ سارے ماڈیولز ہوتے ہیں. تو اگر آپ نے پورا آر پی کا کمپریہنسو پیکج خرید لیا ہے تو اس کے اندر یہ سارے ماڈیولز ہوں گے. بعض اوقات آپ آر پی کے پیکج خریدتے ہیں لیکن اس کے اندر کچھ ماڈیولز خریدتے ہیں, یہ بھی ممکن ہے. تو آپ نے ایس اے پی خریدا ہے تو ایس اے پی کے اندر یہ ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی. سپلائر ریلیشن شپ مینجمنٹ کا بھی سافٹ ویئر اس میں موجود, وہ مطلب ماڈیول موجود ہے. کسٹمر ریلیشن شپ مینجمنٹ کا بھی اسے سافٹ ویئر موجود ہے. تو آر پی کا جو سافٹ ویئر ہوتا ہے وہ پورے آرگنائزیشن کے لیے ہوتا ہے, اب پورے آرگنائزیشن کی انفارمیشن کو انٹیگریٹ کرتا ہے. ہاں اگر آپ اس طرح سے کیا ہے آپ نے کہ کسی زمانے میں آپ نے کسٹمر ریلیشن شپ مینجمنٹ کا سافٹ ویئر پہلے امپلیمنٹ کر دیا, اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد آپ کو خیال آیا آپ نے سافٹ ویئر ریلیشن شپ مینجمنٹ کا بھی ایک سافٹ ویئر خرید لیا, اس کو بھی امپلیمنٹ کر دیا. پھر آپ لیٹر آن سمجھ چاہتے ہیں کہ اکاؤنٹنگ, فائنانس, ایچ آر, پروڈکشن سب کو آپس میں وہ ریلیٹ کریں, انٹیگریٹ کریں. تو وہاں پہ چیلنج آتا ہے کہ ہو سکتا ہے سپلائر ریلیشن شپ مینجمنٹ کا سافٹ ویئر کسی اور وینڈر کا ہو, کسٹمر ریلیشن شپ مینجمنٹ کا سافٹ ویئر کسی اور وینڈر کا ہو, جو کہ عام طور پہ ایسے ہی ہوتا ہے. اور پھر ان کے انٹیگریشن ایک چیلنج بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, ان کا انٹرفیس کریٹ کرنا ایک چیلنج بن جاتا ہے کہ وہ کس طرح سے وہ دونوں سافٹ ویئر ایک دوسرے سے ہاؤ دے کین ٹاک ٹو ایچ ادر. تو اس پرابلم کو آپ نے اگر آپ آرگنائزیشن کے اندر مینجمنٹ میں ہیں تو پہلے سے اینٹیسپیٹ کرنا ہے کہ اگر ہم اسٹینڈ لون پیس میل کی صورت میں بھی سافٹ ویئر کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں تو فیوچر کا پروویژن آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ جب ہم اسے انٹیگریٹ کرنے جائیں گے تو واٹ ول. اور پھر آپ نے پورے آرگنائزیشن میں یہ ساری چیزیں امپلیمنٹ کر بھی دیں, اس کے بعد آپ کے ذہن میں یہ بھی ہونا چاہیے کہ جب آپ اس کو سپلائر سے انٹیگریٹ کریں گے تو سپلائر سے انٹیگریٹ کرنا پاسبل ہے یا نہیں ہے, یا آپ کے اور سپلائر کے درمیان اتنا مس میچ ہے. کیونکہ عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ نیوکلیس فرم کے لوگ بہت زیادہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں, ان کے پاس بہت زیادہ ریسورسز ہوتے ہیں, وہ بہت ہائی فائی سوفسٹیکیٹڈ سسٹم امپلیمنٹ کر دیتے ہیں. لیکن وینڈر اس طرح کے سسٹم کے ساتھ ایکسٹم نہیں ہوتے, وہ اسٹرگل کرتے ہیں اگر آپ ان کے ساتھ ان کو انٹیگریٹ کرنا بھی چاہیں تو. نہ ان کے پاس ریسورسز ہوتے ہیں کہ اتنے فائنینشیل ریسورسز لگا سکیں, اور نہ ان کے پاس اتنے کیپیبل ہیومن ریسورسز ہوتے ہیں عام طور پہ کہ وہ اس کو کر سکیں. اس لیے آپ جو ہے انہی سافٹ ویئر کے انٹیگریشن میں سمپلر ورژن بھی آ رہے ہیں تاکہ وہ آپ وینڈر کے لیول پہ یا ڈسٹریبیوٹر کے لیول پہ امپلیمنٹ کر سکیں اور پورا آپ کا جو سپلائی چین ہے وہ انٹیگریٹ ہو سکے. پھر آپ کو سپلائی تو آر پی کی بھی بات ہو گئی. پھر آٹومیٹک آئیڈینٹیفیکیشن ٹولز کچھ اس کے علاوہ چاہیے ہوتے ہیں جو آپ سافٹ ویئر سپلائی چین مینجمنٹ کرتے ہیں. جیسے اسکینر چاہیے ہوتا ہے, آپ کے اسکینر سے واقف ہیں. اسکینر جو آپ نے دیکھا ہوگا تمام ریٹیل آؤٹ لیٹس پہ آج کل لگے ہوتے ہیں, آپ پیمنٹ کر دیتے ہیں اسکینر کے ساتھ. یہ ایک آٹومیٹک آئیڈینٹیفیکیشن ٹول ہے. اسکینر کو آپ ٹچ کرتے ہیں پروڈکٹ کے ساتھ, اسکینر ریڈ کر لیتا ہے کہ یہ کون سا پروڈکٹ ہے, اسے آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے, اس کی پرائس بھی آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے, اور وہ بل میں ڈائریکٹ آٹومیٹیکلی اسے انٹر بھی کر دیتا ہے. تو آٹومیٹک آئیڈینٹیفیکیشن ٹول کا یہ بہت فائدہ ہوتا ہے. یہ تو آپ نے یہ یوز دیکھا ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے آٹومیٹک آئیڈینٹیفیکیشن ٹولس کے یوزز ہوتے ہیں. ویئر ہاؤسز میں ان کو ٹیگ لگا دیا جاتا ہے. جب ٹیگ لگا دیتے ہیں تو جب اس آئٹم کو آپ سرچ کرتے ہیں تو ان کو سرچ کرنا آسان ہو جاتا ہے. تو یہ آئیڈینٹیفیکیشن ٹولس کے فائدے ہیں. ہاں جناب.
अच्छा, इसमें ये देखिए डिफरेंट उन्होंने सॉफ्टवेयर की कैटेगरी इनसाइड भी बताई है कि सप्लाई चेन प्लानिंग के भी सॉफ्टवेयर हैं, एग्जीक्यूशन के भी सॉफ्टवेयर हैं, इवेंट मैनेजमेंट के भी सॉफ्टवेयर हैं कि अगर आप पूरा एक प्रमोशन का इवेंट मैनेज कर रहे हैं, तो प्रमोशन का इवेंट मैनेज कर रहे हैं तो उसमें फ्रंट एंड पे मार्केटिंग वाले लोग होते हैं आमतौर पे, लेकिन बैक एंड पे जाहिर है प्रोडक्शन है, वेंडर है, आइटम्स की सप्लाई एक ही नहीं बनाना है, डिस्ट्रीब्यूशन है, वेयर हाउस वाले हैं, ये सब मिल के करेंगे तो इवेंट मैनेज हो सकेगा। पहले ये इंटीग्रेशन बहुत डिफिकल्ट होती थी, लेकिन अब ये इंटीग्रेशन पॉसिबल है आईटी के जरिए, कि आईटी के जरिए सारे अपडेट्स आ रहे होते हैं, तमाम डिपार्टमेंट्स अकॉर्डिंगली अपने आप को ओरिएंट कर सकते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे इन्होंने बता दिया है कि आप कौन कौन से ये सॉफ्टवेयर में यूज़ कर सकते हैं, कि उससे फ़ायदा क्या होता है, कि जैसे मिसाल के तौर पे आपके पास किसी कस्टमर का ऑर्डर आया है, आपको मैंने बताया कि ऑर्डर को फुलफिलमेंट को आप सेट करते हैं, यानी कस्टमर सर्विस को आप सेट करते हैं, जनाब हम कस्टमर सर्विस 90% करेंगे, विच इज़ अ वेरी गुड परसेंटेज। तो आपने 90% सर्व कर दिया है, स्टिल कस्टमर के पास इमरजेंसी है, अब वो कहता है जनाब जो ये आइटम्स है वी नीड एज सून एज पॉसिबल, तो आप हमें बताइए कि कितने दिनों में आप आइटम दे सकेंगे। और बाद वक्त परचेज ऑर्डर देने से पहले कस्टमर आपको फ़ोन करता है, जनाब मैं आपको कस्टमर परचेज ऑर्डर प्लेस कर रहा हूँ, बट यू नीड टू मेक श्योर कि ये सारे आइटम्स यू हैव टू सप्लाई विद इन 10 days। तो पहले तो आपके सिस्टम में ये कैपेबिलिटीज़ नहीं होती थी, इतना कोऑर्डिनेशन नहीं हो सकता था कि आप प्रोडक्शन से पता करें, प्रोडक्शन वाले खुद बहुत ज़्यादा बिजी होते थे, वो आपको नहीं बता सकते थे कि 10 days के बाद वो क्या चीज़ प्रोड्यूस कर रहे होंगे, या वेंडर वो आइटम सप्लाई भी कर रहा होगा रॉ मटेरियल या नहीं कर रहा होगा। लेकिन अब आपके पास चूंकि डेटा है, डेटा को इंफॉर्मेशन की शक्ल में आपके सामने में मौजूद है, तो आप आपका जो इंट्रानेट है, यानी कि जो आपका इंटरनली जो इंटरनेट बनाया हुआ है आपने, और जिसके ज़रिए से आप सारे एक दूसरे से लिंक्ड हैं ऑर्गेनाइजेशन के लोग, वहाँ पे आपको पता चल जाता है कि जनाब ये प्रोडक्ट अवेलेबल है, अवेलेबल टू प्रॉमिस है। अवेलेबल टू प्रॉमिस का मतलब ये हुआ कि मैं ये प्रॉमिस कर सकता हूँ कि मैं इसको 5 दिन के बाद आपको दे दूंगा। अब मैं ये प्रॉमिस कैसे करूँगा? मैं प्रॉमिस इसलिए करूँगा कि मुझे प्रोडक्शन शेड्यूल नज़र आ रहा है। प्रोडक्शन शेड्यूल में मुझे नज़र आ रहा है कि 5 दिन के बाद ये आइटम इतनी क्वांटिटी में बन जाएगा, तो मैं अपने कस्टमर को प्रॉमिस कर देता हूँ कि मैं 5 दिन में आपको सप्लाई कर दूँगा। अच्छा, कैपेबल टू प्रॉमिस उससे थोड़ा दूर का स्टेटस है। वो क्या है कि जनाब आप देखते हैं कि अभी वो आइटम बन तो नहीं रहा है, शेड्यूल में भी नहीं है, लेकिन रॉ मटेरियल उसका आ रहा है, और रॉ मटेरियल आ रहा है तो रॉ मटेरियल आने के बाद हमारे स्टैंडर्ड प्रोसीजर है कि उसको विद इन ए मंथ हम उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट कर दें। इसका मतलब है कि प्रोडक्शन उसको विद इन ए मंथ फिनिश गुड्स में कन्वर्ट कर दें। तो आप उसको कह देते हैं कि जनाब हम इसे प्रॉमिस कर सकते हैं, वी आर कैपेबल टू प्रॉमिस कि हम आपको फिनिश गुड्स 1 मंथ में दे देंगे। अब ये आपके पास ये ऑप्शंस आते हैं कि द आइटम इज अवेलेबल टू प्रॉमिस या यू आर कैपेबल टू प्रॉमिस, तो ठीक है जनाब ये इतने अरसे में बनने के उम्मीद है। तो ये चीज़ें आपके कस्टमर को कॉन्फिडेंस देती हैं, आपके परचेज ऑर्डर्स ज़्यादा आते हैं इसकी वजह से। फिर सेल्स एंड ऑपरेशंस की प्लानिंग, कोलैबोरेटिव प्लानिंग के सारे प्रोसेसेस, इवेंट प्लानिंग, डिमांड प्लानिंग, सप्लाई प्लानिंग, इन्वेंट्री प्लानिंग, मल्टी प्लांट कैपेसिटी प्लानिंग, ये एक बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेटेड काम होता है कि आपके पास मल्टीपल प्लांट है, तो आप मल्टीपल प्लांट को शेड्यूल देते हैं कि जनाब आप ये बनाएंगे, आप ये बनाएंगे, और उनकी कैपेसिटी की ज़्यादा बेहतर प्लानिंग कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जो प्लांट लाहौर में लोकेटेड है वहाँ के कस्टमर्स की रिक्वायरमेंट क्या है, जो प्लांट कराची में लोकेटेड है उसके कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है, तो आप अकॉर्डिंगली उन प्लांट्स की कैपेसिटी का यूज़ करते हैं ताकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को सेव कर सकें। अच्छा, वेंडर मैनेज्ड इन्वेंट्री क्या है भाई? वेंडर मैनेज्ड इन्वेंट्री ये है कि जनाब आप कहते हैं कि जो सारा जो मेरा इन्वेंट्री है रॉ मटेरियल का, ये वेंडर मैनेज करेगा, आप मैनेज करेंगे, हम कोई रॉ मटेरियल हम इन्वेंट्री मैनेज नहीं करेंगे। आपको अगर हमारे प्रेमिसेस में जगह चाहिए कि हम आपको अपने आइटम्स को स्टोर कर सकें, तो वी कैन प्रोवाइड यू स्पेस, और जब हमें आइटम की ज़रूरत हो आप हमें दे देंगे और बिल कर देंगे। इसको कहते हैं वेंडर मैनेज इन्वेंट्री। उसका फ़ायदा ये होता है कि भाई हमारे पैसा लगाना ही नहीं पड़ता इन्वेंट्री में। तो बहुत सारे जो स्ट्रेटेजिक आइटम्स होते हैं जो आप कुछ वेंडर से खरीदते हैं, उसमें वेंडर मैनेज इन्वेंट्री से यू कैन सेव लॉट ऑफ मनी। अच्छा,
یہاں پہ کچھ انہوں نے سافٹ ویئر بتائے ہیں کہ جناب کون کون سے سافٹ ویئرز ہیں جو کہ یا سافٹ ویئر کے اندر سافٹ ویئر ہوتے ہیں جو کام کر رہے ہوتے ہیں. وہ ایک ہے ویئر ہاؤس مینجمنٹ کا سسٹم کہ پورا ویئر ہاؤس ہے آپ کے پاس, آپ ویئر ہاؤس مینیج کر رہے ہیں. اٹ از اے ویری چیلنجنگ ٹاسک ویئر ہاؤس مینجمنٹ سسٹم. ہمارے ایسکیپ میں جو پورے ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا ویئر ہاؤس مینیج کرتا تھا, اس کا نام ہی واز اے سنگاپورین, الیکچیا نام تھا اس کا. تو وہ ویئر ہاؤس مینجمنٹ سسٹم میں بہت ایکسپرٹ مانا جاتا تھا. ٹھیک ہے, اب ویئر ہاؤس مینجمنٹ سسٹم کے اندر آپ انوینٹری مینجمنٹ کرتے ہیں, لیبر مینجمنٹ کرتے ہیں, آرڈرس جو کسٹمر نے دیے ہیں وہ مینیج کرتے ہیں, پورا یارڈ مینیج کرتے ہیں, ریٹرنز مینیج کرتے ہیں, کسٹمر نے ریٹرن کیا اس کو ری ورک کرنا ہے, اس کو ڈسٹرائے کرنا ہے, اس کو کسٹمر کو ریٹرن میں پیسے دینے ہیں یا پروڈکٹ دینا ہے. یہ سب ویئر ہاؤس مینجمنٹ سسٹم کا حصہ ہوتا ہے. اور یہ کوئی ایک دو آئٹمس نہیں آ رہے ہوتے, ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں آئٹمس آ رہے ہوتے ہیں, تو اس کو آپ آٹومیٹڈ سسٹم کے ذریعے ہی مینیج کر سکتے ہیں. پھر آرڈر مینجمنٹ سسٹم کیا ہے, کسٹمر نے ایک دفعہ آپ کو آرڈر کر دیا تو آپ اسے کیسے مینیج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, سیلز آرڈر انٹری کہ آپ نے جو ہے آرڈر کو سب سے پہلے انٹر کیا, پھر اس کا پرائس چیک کیا. تو کسٹمر اگر آپ پرائس چیک نہیں کریں گے تو کیا ہوگا کہ کسٹمر کوئی بھی پرائس لکھ کے بھیج دے گا, اگر آپ نے پرائس چیک نہیں کیا تو اس پرائس پہ دے بھی دیں گے. تو آپ کے سسٹمز ہیں پرائس کو چیک کرنے کا سسٹم ہوتا ہے, اور کریڈٹ چیک کرنے کا بھی سسٹم ہوتا ہے. اس کسٹمر کو ہم نے کس کیٹیگری کے اوپر رکھا ہوا ہے اور اس کیٹیگری میں کتنا ہم کریڈٹ دے سکتے ہیں, اکارڈنگلی آپ اسے کریڈٹ دیتے ہیں. پھر انوائس جنریٹ کرتے ہیں, پھر کلیکشن کرتے ہیں, ان سب کے سافٹ ویئرز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ڈسٹریبیوٹیڈ آرڈر مینجمنٹ کے آرڈر اسائنمنٹ. یہ جناب ڈسٹریبیوٹیڈ آرڈر مینجمنٹ کیا ہے کہ ایک کسٹمر نے آرڈر کر دیا ہے, وہ 50 ڈفرینٹ آئٹمس ہیں, 50 ڈفرینٹ آئٹمس کے 50 ڈفرینٹ جو ہے وہ سپروائزرز ہیں. کوئی صرف جینس کی پینٹ کے آرڈر کو دیکھ رہا ہے, کوئی ٹی شرٹس کے آرڈر کو دیکھ رہا ہے, کوئی جیکٹس کے آرڈر کو دیکھ رہا ہے. آرڈر اکارڈنگلی آپ اسائن کرتے ہیں تاکہ وہ سارے آرڈر کنسالیڈیٹ ہو کر کے جائے. یہ آپ کا بیک اینڈ کا پروسیس ہے. تو کسٹمر کو اس سے مطلب نہیں ہے, کسٹمر کو اس سے مطلب ہے کہ جب میں اپنا کنٹینر اوپن کروں تو اس میں جینس بھی ہو, جیکٹ بھی ہو, ٹی شرٹ بھی ہو. ٹھیک ہے, تو وہ پھر آپ بیک اینڈ پہ تو اسے ڈسٹریبیوٹ کر دیتے ہیں, دین اس کو پھر آپ انٹیگریٹ کرتے ہیں. ٹرانسپورٹیشن مینجمنٹ سسٹم, ظاہر ہے کہ کون سے موڈ سے جائے گا, کون سے کیریئر سے جائے گا, جہاز سے جائے گا, پانی کے جہاز سے جائے گا, بائی روڈ جائے گا تو ٹرین سے جائے گا یا ٹرک سے جائے گا. یہ پورا اب اس کے سافٹ ویئر آتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ سافٹ ویئر سے پورا آپ موڈ آپٹیمائزیشن کا پروگرام کر سکتے ہیں. پھر گلوبل ٹریڈ مینجمنٹ سسٹم, جب آپ گلوبلی کوئی آئٹم بھیج رہے ہیں تو ایک تو آپ کو کمپلائنس کرنے ہوتے ہیں تمام ریگولیشن سے, ریگولیشن سے کمپلائنس, پیکیجنگ رول سے کمپلائنس, پروڈکٹ سے کمپلائنس, کیونکہ جو پروڈکٹ آپ کے یہاں نارملی ٹریڈ ہوتا ہے ہو سکتا ہے دوسرے ملک میں وہ ٹریڈ نہیں ہوتا ہو, جیسے الکوہل ہے تو, اور اس طرح کے بہت سارے پروڈکٹس ہیں. تو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ کون سا آئٹم کہاں پہ بین ہے, کہاں پہ بین ہے. بہت سارے فلورا اور فونا امریکہ میں بین ہے کیونکہ وہ انڈینجرڈ اسپیشیز میں ہے. اگر آپ نے وہاں ایکسپورٹ کر دیا تو امپورٹ کرنے والے کو اریسٹ کر کے وہ 2.5 سال کی سزا دے دیں گے. تو آپ کو گلوبل ٹریڈ کو سمجھنا پڑتا ہے کہ ہم وہاں کے ڈوز اور ڈونٹس آپ کے اپنی کنٹری سے ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے, ورک ان پروسیس کیا ہوتا ہے, دیکھیے آپ کا را مٹیریل ہوتا ہے, را مٹیریل کا کنورژن پروڈکشن پلانٹ پہ چل رہا ہوتا ہے. اب پروڈکشن پلانٹ پہ کوئی چیز کمپلیٹ ہے, 50% کمپلیٹ ہے, تو ہم اسے کہیں گے ورک ان پروسیس 50% کمپلیٹ ہے. وی ول ایسٹیمیٹ کہ ٹھیک ہے جب 50% کمپلیٹ ہو گیا, اس کا مطلب ہے دے ول ٹیک 3 more days ٹو کنورٹ اٹ انٹو فنش گڈس. ورک ان پروسیس کو بھی آپ مینیج کرتے ہیں. اچھا جناب, ایونٹ مینجمنٹ کے ٹولس. ایونٹ مینجمنٹ کیا ہوتے ہیں, جیسے مثال کے طور پہ آپ کو پروموشن کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر اس کے بعد اس کے لیے آپ چیزوں کو سنکرونائز کریں گے, لوگوں کو کوآرڈینیٹ کریں گے, اور وہ سافٹ ویئر کی بیسس پہ آپ ڈیلی ڈے ٹو ڈے ورک کو کلیکٹیولی کر سکیں گے. تو دیٹ از ایونٹ مینجمنٹ. اچھا, بزنس انٹیلیجنس کیا ہے بھائی؟ بزنس انٹیلیجنس جو ہے یہ ہوتا ہے کہ جناب آپ وہ ڈیٹا کلیکٹ کریں جس کی بیسس کے اوپر آپ اچھے بزنس ڈیسیجنس لے سکیں. دیٹ از کالڈ بزنس انٹیلیجنس. بزنس انٹیلیجنس کا بہت سارا ڈیٹا آپ کو مل جاتا ہے ٹریڈ شوز میں, جرنلز میں, گوگل پہ. سیکنڈری ڈیٹا بہت سارا اویلیبل ہوتا ہے. کچھ آپ کو پرائمری ڈیٹا بھی کلیکٹ کر سکتے ہیں, یعنی کچھ ایسا ڈیٹا جو اویلیبل نہیں ہے تو اس کو آپ پرٹیکولرلی کلیکٹ کر سکتے ہیں. آپ کے پاس بہت سارا ڈیٹا خود بھی اسٹور ہو رہا ہوتا ہے,
کیونکہ آپ کا پروسیس آٹومیٹڈ ہے تو بہت سارے ڈیٹا اسٹور ہوتا ہے. تو یو آر بیسیکلی مینیجنگ بگ ڈیٹا. جب آپ بگ ڈیٹا مینیج کر رہے ہیں تو یو نیڈ بگ ڈیٹا انالیٹکس ایز ویل. آج کل آپ کو پتہ ہے نا کہ پاکستان میں بھی اور دنیا میں بہت زیادہ جابس کریٹ ہو رہی ہیں ڈیٹا انالیٹکس کی. اب ڈیٹا انالیٹکس کی دو طرح کی جاب کریٹ ہو رہی ہے، ایک ٹیکنالوجی سائڈ پہ اور ایک مینجمنٹ سائڈ پہ. ٹیکنالوجی سائڈ پہ تو یہ ہے کہ ڈیٹا کو آپ کس طرح سے آرگنائز کر رہے ہیں، اورینٹ کر رہے ہیں، تاکہ جب مینیجرس اسے یوز کرنا چاہیں انالیسس کے لیے تو ان کے پاس پراپر ٹولز ہوں، ڈیٹا اس طرح سے اسٹورڈ ہو کہ اس کو بگ ڈیٹا کی مائننگ کر سکیں، ڈیٹا مائننگ، اور اس میں سے جو ان کا یوزفل ڈیٹا ہے اس کو لے کر کے اس کی انالیسس کر سکیں سافٹ ویئر. بگ ڈیٹا انالیٹکس بیسیکلی اب بیسس آف کمپٹیٹیو ایڈوانٹیج. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان میں بہت سارے کال سینٹرز ہیں جیسے، اور وہ کال سینٹر سکسیزفلی کام کر رہے ہیں. وہ کیسے کام کر رہے ہیں؟ ان کو بہت بڑا ڈیٹا دے دیا جاتا ہے، یہ جناب یہ بگ ڈیٹا ہے، آپ اس کو یوز کیجیے، کسٹمرس کا ڈیٹا ہے، تمام طرح کے کسٹمرس کا ڈیٹا ہے. اب آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سافٹ ویئر اس ڈیٹا میں سے ان کسٹمرس کا ڈیٹا پک کرتا ہے جن کی پروپنسٹی ٹو پرچیز ہے، کہ یہ خریدیں گے. ان کے پاس میں بھی ریکارڈ رہا ہے کہ یہ ہر 2 ہفتے پہ 3 ہفتے پہ پروڈکٹ خریدتے ہیں. تو ان کا ڈیٹا لے کر کے جب آپ ان کو فون کال کرتے ہیں تو آپ کے سیلز کی جو پاسبلٹی ہے وہ بڑھ جاتی ہے. صرف کس وجہ سے بڑھ جاتی ہے کہ آپ کا ایک آرٹیفیشیل انٹیلیجنس انیبلڈ سافٹ ویئر ہے جو آپ کو یہ بتاتا ہے جناب اب ان کسٹمرس کو پہلے فون کریں. اور اس کی وجہ سے وہ سیل بڑھتی ہے. تو ان کا جو ایگریمنٹ ہوتا ہے وہ اسی کے اوپر ہوتا ہے کہ جتنی زیادہ سیل ہوگی ہم آپ کو اتنے پیسے دیں گے، سیل نہیں ہوگی تو کوئی پیسے نہیں دیں گے. کال سینٹر اسی پہ کام. تو اس کے پیچھے سارا سافٹ ویئر کیا آرٹیفیشیل انٹیلیجنس انیبلڈ سافٹ ویئر. تو جو لوگ یوز کر رہے ہو تو ان کو پتہ تھوڑی ہے کہ پیچھے کیا ہو رہا ہے. ان کے سامنے تو نمبر آتا ہے، وہ ڈائل ہوتا ہے، ان سے بات کرتے ہیں. تو یہ کام ہو رہا ہے. پھر سیلف سروس رپورٹنگ ہوتی ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ مجھے ایک پرٹیکولر طرح سے یہ سافٹ ویئر رپورٹ کرے. سافٹ ویئر یہ بھی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، آپ جس طرح سے چاہتے ہیں اس طرح سے رپورٹ کر سکتا ہے. پھر اسکور کارڈ بنا سکتے ہیں آپ. آج کل اسکور کارڈ کا فیشن ہے کہ آپ کے پاس وینڈر ہے، آپ اس کو ایک اسکور کارڈ دے دیتے ہیں. آپ کے پاس امپلائی ہے، آپ اس کو ایک KPI دے دیتے ہیں. جناب یہ چیزیں یہ نمبرس ہیں جو آپ سے ریکوائرڈ ہے. آپ خود بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں انٹرنیٹ کے اوپر، اپنے انٹرنیٹ کے اوپر کہ جناب اس میں آپ کی پرفارمنس کیسی جا رہی ہے. سیلز کی اگر آپ کی ریکوائرمنٹ ہے کہ جناب آپ کی سیل اتنی ہونی چاہیے تو وہ آپ کا ڈیٹا آ رہا ہے، آپ دیکھ لیں کہ آپ کیسی پرفارمنس کر رہے ہیں. تو آج کل پرفارمنس میجر کرنا بھی بڑا سائنٹیفک کام ہو گیا، انالیٹیکل کام ہو گیا. پھر ڈیش بورڈز بن گئے نا. ڈیش بورڈ کیا ہوتا ہے؟ جس طرح سے آپ گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا مختلف انڈیکیٹرز بتا رہے ہوتے ہیں کہ ٹیمپریچر کتنا ہے، اسپیڈ کتنی ہے، RPM کتنا ہے. یا کوئی پائلٹ جہاز چلا رہا ہوتا ہے تو اس کے سامنے بہت بڑا ایک ڈیش بورڈ ہوتا ہے، وہ مختلف چیزوں کی کنڈیشن بتا رہا ہوتا ہے. اس سے اس کو پتہ چلتا ہے کہ میں کس طرح سے جہاز چلا رہا ہوں اور جہاز سیفلی چل رہا ہے یا کوئی ایشو ہے، ساری چیزیں پتہ چلتی ہیں. تو اب کیا کیا گیا ہے کہ چیف ایگزیکٹوز کے لیے اور ڈائریکٹرز کے لیے بھی ڈیش بورڈز بنا دیے گئے. آپ جب میں کمپیوٹر آن کرتا ہوں تو کیا ہوتا ہے کہ میرا ڈیش بورڈ اوپن ہو جاتا ہے اور مجھے بتا دیتا ہے جناب آج کل تک جو ہے سیل اتنی ہوئی ہے اور اتنے ایکسپینسز ہوئے ہیں. اگر میں اس کی ڈیٹیل میں جانا چاہوں تو وہ بتا دے گا جناب یہ ایکسپینسز جو ہیں اس منتھ میں اتنے ایکسپینسز ہوئے ہیں. اور میں اس کے ڈیٹیل میں جانا چاہوں کہ لاسٹ ویک میں کتنے ایکسپینسز ہوئے ہیں وہ بھی بتا دے گا، لاسٹ منتھ میں کتنے ایکسپینسز ہوئے ہیں وہ بتا دے گا مجھے. تو ڈیش بورڈ جو ہے مجھے ایک سم ٹوٹل فگر دیتا ہے، کی فگر دیتا ہے. میں اس کو ڈیٹیلز کو ڈک آؤٹ کرنا چاہوں تو وہ بھی کر سکتا ہوں. تو آج کل جو فیشن ہے چیف ایگزیکٹو جس طریقے سے کمپلیکیٹڈ کمپنیز کو مینیج کر رہے ہیں کہ ان کے سامنے ڈیش بورڈز ہوتے ہیں، کی فگرز ہوتے ہیں، اس کی ڈیٹیل میں دے کین آلویز گو. ایونٹ مینجمنٹ کی ایکٹیویٹی مانیٹرنگ بھی کر سکتے ہیں کہ جناب کیا کیا ہو رہا ہے، کب ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے. سپلائی چین SCIS مینس سپلائی چین انفارمیشن سسٹم. ٹھیک ہے، ایکسیس ہوتا ہے کہ ملٹیپل جو سپلائی چین انفارمیشن سسٹم ہے اس میں آپ کا ایکسیس ہوتا ہے. اوکے ادھر آ جائیے. ٹھیک ہے، ERP CRM سپلائر ریلیشن شپ آٹومیٹک آئیڈینٹیفیکیشن ٹولز یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. ٹھیک ہے. اب ٹیکنالوجی امپلیمنٹیشن اگر آپ کو کام دیا جا رہا ہے کہ جناب آپ ٹیکنالوجی امپلیمنٹ کریں اپنے آرگنائزیشن میں، تو ٹیکنالوجی امپلیمنٹیشن میں کوئی چیز اسٹیٹ آف دا آرٹ ٹائپ کی کوئی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے اپنی نیڈ اسسمنٹ کرنی ہے.
हमारी नीड क्या है। अगर छोटी कंपनी है, सिंपल ऑपरेशन है, तो उसके मुताबिक आप टेक्नोलॉजी लें, तो उसके मुताबिक सॉफ्टवेयर सिलेक्ट करें और फिर इम्प्लीमेंटेशन इश्यूज को पहले से मिटिगेट करते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो सॉफ्टवेयर के प्रोजेक्ट्स फेल होते हैं वो इम्प्लीमेंटेशन में फेल होते हैं। अच्छा, पहले क्या होता था कि देखिए ये बड़े रिस्की डिसीजंस होते थे कि जनाब आपने ERP इम्प्लीमेंट करने का डिसीजन ले लिया, आपने SAP इम्प्लीमेंट करने का डिसीजन ले लिया। अब SAP इम्प्लीमेंट करने का मतलब हुआ कि 1 से 2 अरब रुपए आप उसके ऊपर इन्वेस्ट करेंगे, और SAP इम्प्लीमेंट करने के बाद आपके ऑर्गेनाइजेशन के लोग उसको प्रॉपर तरीके से यूज नहीं कर रहे, या उससे वो रिजल्ट्स नहीं मिल रहे जो एक्सपेक्ट किए जा रहे थे। क्योंकि जब आप उसके प्रोजेक्ट मैनेजर थे तो आपने उस प्रोजेक्ट को करने के लिए बड़े अच्छे तरीके से, बड़े हाई फाई तरीके से पूरे ऑर्गेनाइजेशन को आपने प्रेजेंट किया था। ऑर्गेनाइजेशन कहती है वो करके दो जो तुम कह रहे थे। तो अब फिर क्या होता है कि फिर वो जिस तरह से चीज़ें नहीं हो रही थी तो लोगों को मायूसी होती है, और कि 1.5-2 अरब रुपए का हमने प्रोजेक्ट किया, उससे हमें वो बेनिफिट्स नहीं मिल रहे जो कि हमें चाहिए थे। और शुरू में बहुत हिकअप्स आते हैं, ऑपरेशनल इश्यूज आते हैं, लोगों को ट्रेन करना पड़ता है, लोग पुराने तरीके से करने के आदी होते हैं, उनको बताना पड़ता है कि जनाब आप अभी ऑटोमेटेड कर सकते हैं, उनके साथ क्लोज चलना पड़ता है, उनको सपोर्ट देनी पड़ती है। इट्स ए ग्रेट चैलेंज। इम्प्लीमेंटेशन सबसे ज़्यादा चैलेंज है, वेदर इट इज़ टेक्नोलॉजी, वेदर इट इज़ ए सिस्टम, और वेदर इट इज़ ए स्ट्रेटेजी। सबसे बड़ा चैलेंज होता है इम्प्लीमेंटेशन। इम्प्लीमेंटेशन में अगर आप अच्छे हैं तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं लाइफ में। तो पहले ये होता था कि आपने SAP का डिसीजन ले लिया तो अब आपने इतना बड़ा डिसीजन ले लिया, ठीक है। अब आपके पास इस तरह के ऑप्शंस आ गए हैं जैसे कि सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस। ये जो सास लिखा हुआ नजर आ रहा है ना, SaaS, इट इज सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस, या प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस आपको मिल जाता है। उससे क्या होता है कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो कम हो जाती है, आपका रिस्क भी कम हो जाता है। अगर फर्ज कीजिए कि आपने सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस लिया है, तो वो सॉफ्टवेयर आपको सर्विस की सूरत में आप जाके उसका पासवर्ड और ID और पासवर्ड डालेंगे, आपको सॉफ्टवेयर का एक्सेस मिल जाएगा। आप दुनिया में कहीं से भी उस सॉफ्टवेयर का एक्सेस करना चाहें कर सकते हैं। इस तरह के जो रिजिड सॉफ्टवेयर जो आपके ऑर्गेनाइजेशन में इम्प्लीमेंट होते हैं, उनको ग्लोबली एक्सेस करना इज ए चैलेंज। उसके लिए VPN बनाना पड़ता था पहले, फिर आप एक्सेस करते थे। लेकिन अब जब से क्लाउड टेक्नोलॉजी आई है और सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस आ गई है, तो सॉफ्टवेयर प्रोवाइडर्स क्या कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि सॉफ्टवेयर हमारे प्राइम प्रेमिसेस में ही रिजाइड करेगा। आपको जब भी सॉफ्टवेयर यूज करना है आप उसको लॉग इन करें, सॉफ्टवेयर को यूज करें, जो भी आपको एनालिसिस करनी है डेटा की आप करें, और फिर उसके बाद मे बी हम आपसे आवरली चार्ज करें या मंथली चार्ज कर लें या पर यूजर के हिसाब से चार्ज कर लें। तो इससे क्या होता है कि अगर आप समझते हैं कि यूज करने के बाद भाई ये सॉफ्टवेयर हमारे लिए अच्छा नहीं है, यू कैन स्विच। पहले ERP में ये ऑप्शन नहीं था। अगर आपने एक दफा JD एडवर्ड को इम्प्लीमेंट कर दिया है या आपने SAP को इम्प्लीमेंट कर दिया, तो फिर उसके साथ यू हैव टू लिव विद दैट। वो बिल्कुल फोर्स्ड मैरिज की तरह चीज़ थी। अब आपने इसी को ठीक करना है। अगर आप ये सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस की वजह से आपको ये फिजिबिलिटी, ये वर्सटैलिटी मिल गई है। इसी तरीके से प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस होता है। प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस क्या होता है, जैसे गूगल एक प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस है। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं तो कुछ भी नहीं कर रहा, मुझे नहीं पता बैक एंड पे मीट कैसे काम कर रहा है। मैं तो जाता हूँ उस पर लॉग इन करता हूँ, लॉग इन करके एक क्लास का इन्विटेशन क्रिएट करता हूँ, आपको भेज देता हूँ, आप लॉग इन हो जाते हैं। लेकिन पीछे जाहिर है कि एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव सॉफ्टवेयर काम कर रहा है, जो इस वीडियो, जो मेरे लेक्चर को रिकॉर्ड भी कर रहा है, आपको ये दिखा भी रहा है कि मैं क्या सॉफ्टवेयर आपको दिखाना चाहता हूँ इस वक्त। पावर पॉइंट की स्लाइड, मेरी वॉइस भी ट्रांसमिट कर रहा है आपको, ठीक है। ये सब ये सॉफ्टवेयर कर रहा है। और जब मुझे लगे कि भाई ये मीट मुझे अच्छा नहीं लगता है, तो मैं क्या करूँगा, मीट से लॉग आउट हो जाऊँगा, और मीट के बजाय मैं दूसरा सॉफ्टवेयर यूज़ कर लूँगा, स्काइप यूज़ कर लूँगा, और मीट के अलावा जूम है, जूम यूज़ कर लूँगा, तो वी हैव लॉट ऑफ ऑप्शंस नाउ। और ये लोग अब मुझसे, ये तो फ्री है, लेकिन नहीं, फ्री नहीं है, NED ने इसके पर यूजर के हिसाब से पैसे दिए। तो जब भी NED को लगेगा कि नहीं भाई मीट अच्छा नहीं है, इससे बेहतर कोई चीज़ आ गई है, तो फिर वो NED उस पर शिफ्ट हो जाएगी। NED के शिफ्ट करने की कॉस्ट ऑलमोस्ट नथिंग। सिर्फ ये है कि पहले उन्होंने हमें इस पर ट्रेन किया, अगर थोड़ी बहुत ट्रेनिंग की जरूरत थी, हमें तो कोई ट्रेनिंग नहीं दी, लेकिन बास टीचर्स को जरूरत पड़ी थी तो उनको ट्रेन किया। तो वो ट्रेन करेंगे तो दूसरी बीट पे ट्रेन कर देंगे, स्काइप पे ट्रेन कर देंगे।
तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज आ गया है आईटी को अब इम्प्लीमेंट करने में। अच्छा, इसमें एक एडवांटेज ये भी आ गया है, आपने नोट किया होगा कि बहुत अरसे से एमएस ऑफिस का कोई नया वर्जन नहीं आया है, वरना पहले आता था ना एक्सपी और ये सारे वर्जन आते रहे, अब क्यों नहीं आ रहा वर्जन? इसलिए नहीं आ रहा कि एमएस ऑफिस भी अब सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस हो गया है, वो उसे अपडेट करते रहते, आपके पास अपडेट के मैसेजेस आते रहते, तो वो अपने पास से उसे अपडेट करते रहते, आपको फ्री अपडेट मिलती रहती है। जब तक कि उसको बहुत ही रेडिकली चेंज नहीं करेंगे ना, ये इसी तरह आप चलेगा, वो खुद अपग्रेड करते हैं, अपडेट करते हैं, और आपको हमेशा अपडेटेड सॉफ्टवेयर मिल जाता है। पहले ये प्रॉब्लम होती थी कि मैंने एम एस वर्ड के किसी लोअर वर्जन में काम किया, और उसको जो है ना मैंने किसी और साहब ने हायर वर्जन में काम किया, उन्होंने मुझे भेजा तो मेरे पास ओपन नहीं हो रही है फाइल। अब ये प्रॉब्लम क्यों खत्म हो चुकी है? इसीलिए खत्म हो चुकी है कि वो रियल टाइम में पूरी दुनिया में अपना सॉफ्टवेयर अपडेट कर देते हैं। ये फायदा हुआ है प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस और सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस के आने का। और आपको पता है कि डेटा एनालिटिक्स वगैरह भी इसके बाद पॉसिबल हुई हैं, और उसकी वजह से आपके पास बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी आ गई है। और अब आप जो है वो इवन डाटा स्टोरेज भी ले सकते हैं। आपको डेटा स्टोरेज चाहिए, आप डेटा ले स्टोरेज ले सकते हैं फ्री में। इतना डेटा स्टोरेज गूगल देता है, दूसरे प्लेटफॉर्म देते हैं, और आप रेंट पे भी डेटा स्टोरेज के स्पेस ले सकते हैं। और जितने भी आपको बहुत हाई स्पीड अगर कैलकुलेशंस करनी है, मैथमेटिकल इवेल्युएशन करनी है, आप प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस यूज़ कर सकते हैं। आपको ज़रूरत नहीं है कि आप वो सॉफ्टवेयर परचेज करें। ठीक है, अब ज़्यादातर जो दुनिया शिफ्ट हो रही है वो इसी तरफ शिफ्ट हो रही है कि आप उसके यूज़र नेम और पासवर्ड लेते हैं, मंथली रेंटल देते हैं, और यू कैन यूज़ दैट। ठीक है, इट्स अ बिग चेंज। इंटरनेट ऑफ थिंग्स, आपको पता है कि आप अगर कुछ करना चाहते हैं, आप अपने कंप्यूटर पे करते हैं, उसके बाद पूरी दुनिया के इंटरनेट से कंप्यूटर्स पे सबसे आप कनेक्ट हो सकते हैं। जो स्विचेस हैं, सेंसर्स हैं, डिवाइसेस हैं, वो आपको पूरी दुनिया से कनेक्ट कर देते हैं। तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स को आप अपने एडवांटेज के लिए यूज़ कर सकते हैं, इफ़ यू नो कि इंटरनेट ऑफ थिंग्स को कैसे यूज़ किया जाता है। फिर मोबाइल कनेक्टिविटी, आजकल तो आपको पता है कि लैपटॉप से ज़्यादा चीज़ें मोबाइल पे आ गई हैं। मैं अपना बैंक अकाउंट मोबाइल पे हैंडल करता हूँ। ठीक है, तो मोबाइल कनेक्टिविटी की वजह से क्या हुआ है कि 24 आवर्स के लिए अवेलेबल है। और अब मुझे अपना लैपटॉप नहीं ढूंढना पड़ता कि भाई मेरे पास अगर लैपटॉप है तो मैं आपको ये कर सकता हूँ आपके लिए। नहीं, मेरे पास मोबाइल है, मोबाइल आमतौर पर लोग अपने साथ कैरी करते हैं। तो मोबाइल के ऊपर ऑर्गेनाइजेशंस के डेटा अवेलेबल हैं। अब अगर दुनिया में भी कहीं आप जाते हैं तो आप मोबाइल के ऊपर अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम कर सकते हैं। ठीक है, फंक्शनल ऑटोमेशन का मतलब ये है कि आप किसी एक पर्टिकुलर फंक्शन को ऑटोमेट करना चाहते हैं, यू कैन डू दैट। जैसे मिसाल के तौर पर से वेयर हाउस को आप ऑटोमेट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और हर एक के स्पेशलाइज सॉफ्टवेयर भी आना शुरू हो गए कि आप वेयर हाउस ऑटोमेशन के ये स्पेशलाइज हो गए। ये वो चेंजेस हैं जो टेक्नोलॉजी में आ रही हैं। और सप्लाई चेन में जब आप काम करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि टेक्नोलॉजी को कैसे यूज़ करना है। ठीक है, ये इम्पॉर्टेंट है, ये बात समझ लीजिए कि आपको टेक्नोलॉजी यूज़ करना है, आपको टेक्नोलॉजी एज सच सीखना नहीं है। ठीक है, आप मुझे बताइए कि गूगल जब आप यूज़ कर रहे हैं तो बैकएंड पे क्या हो रहा है, यू नो दैट, आपको पता है? कुछ भी नहीं पता आपको, बट यू कैन यूज़ इट। तो इसलिए टेक्नोलॉजी के यूज़र बनिए, अप्लाई करना सीखिए। अनटिल अनलेस आपके अंदर इस तरह का रुझान है कि आप टेक्नोलॉजी को ज़्यादा डीप तरीके से समझना चाहते हैं, देन इट इज़ अनदर मैटर। ओके जी जनाब, कोई सवाल है तो ये मेरे इसके साथ सप्लाई चेन का वो एंड हो गया। मैंने आप लोगों को चैप्टर 1 से लेकर के 8 तक पढ़ाया, राइट? जी सर। और ये चैप्टर पढ़ाया है टेक्नोलॉजी का, विच इज चैप्टर 13, राइट? टेक्नोलॉजी वाला चैप्टर। तो ये एग्जाम में भी आपके यही आएगा। सर 1 से 7 तक पढ़ाया है। जी, फ्रॉम चैप्टर 1 से चैप्टर 7 तक पढ़ाया है, चैप्टर 8 नहीं पढ़ाया। अच्छा 8 नहीं पढ़ाया, ओके। तो 7 तक पढ़ाया है, तो 7 तक आपका एग्जाम होगा, चैप्टर 1 to 7, और ये टेक्नोलॉजी वाला चैप्टर।
और एग्जाम के सिलसिले में आप स्लाइड से गो थ्रू कर जाइए, मेरे लेक्चर से गो थ्रू कर जाइए, और लेक्चर्स के भी रिकॉर्डिंग मैं इंशाल्लाह 1-2 दिन में यूट्यूब पे डाल दूंगा सारे लेक्चर्स की, तो आपको अगर वो देखना है सुनना है तो आप सुन सकते हो, उससे आपको बहुत फायदा। ओके, थैंक यू सर। और अब जो मेरा यूट्यूब के ऊपर जो लेक्चर्स हैं, जो छोटे छोटे लेक्चर्स हैं, वो भी सुन लें, तो दैट विल बी वेरी इफेक्टिव फॉर यू। और एग्जाम कब है? एग्जाम इस सैटरडे या संडे को होना चाहिए। ठीक है सर। ओके, और अगर इस सिलसिले में आपको कुछ पूछना हो या कोई बात करनी है तो आप व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, ठीक और है। फोन पे बात कर सकते हैं आप मुझसे। अगर एनडी में मिलना चाहें तो मैं एनडी में भी अवेलेबल होऊंगा इंशाल्लाह। तो थैंक यू वेरी मच, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब बहुत अच्छे हैं, आपसे थैंक यू सर। बहुत मज़ा आया। थैंक यू। फिर आप लोगों से मुलाकात होगी किसी और सब्जेक्ट में। इंशाल्लाह। बहुत ख्याल रखिए और खुश रहिए। यार असल में लास्ट वीक जब मैं बीमार पड़ गया ना, उसकी वजह से मैं फिर चेक नहीं कर सका हूँ, बट दिस वीक आई विल डू दैट। ठीक है, तो मैं करके इंशाल्लाह आपको बताता हूँ। अच्छा सर, अपलोड कर दीजिएगा प्लीज सब कुछ। जी